جب ہم نے بیوی کا ذکر کرنا ہے, ایک مسائل بیوی کے یہ تھے کہ زندہ میں تھی اور جیسے خوش آیا تو بابا خواب میں آئے, انہیں بابا سے باتیں کی. اسی پہلو میں کچھ مسائل کے چند اشعار ہیں مزراتی صاحب کے پیش کرنے لگے. ہمارے مہمان صدر لکھنی صاحب سے گزارش ہے اجازت بارے دیگر سلمان ایک بگندر سوال بابا کے رہنا صدا ہے یہاں صرف تنہائی تاریکیاں یہ گھٹن اور تقدیر کی بیڑیاں چاہنے والے تیرے تو سب ہیں وہاں چین آتا ہے اپنوں کے ہی درمیاں چھوڑ کر اب یہ شہر جفا چل سکینہ چلے کربلا ساتھ بابا یاد کرتا ہے اصغر تجھے میری جان تجھ کو آواز دیتا ہے وہ بے زبان وہ وہاں رہ گیا گئی تو یہاں وہ سکینہ چلے کربلا ساتھ اپنے تجھے لے کے جاؤں گا میں تیرے اموں سے تجھ کو ملاؤں گا میں ہاں تجھے بالیاں بھی بناؤں گا میں اپنے سینے پہ تجھ کو سلاؤں گا میں ہے وہاں پر جہاں ایک نیا چل سکینہ چلے کربلا اب نہ تلوار نیزہ ہے نہ تیر کربلا اب تو غازی کی جاگیر ہے تیرے بابا کے خوابوں کی تعبیر ہے ایک آغوش ہے جس میں بے شیر ہے دل یہ تیرا بہل جائے گا چل
سکینہ چلے کربلا. شام سے مختلف ہے وہاں کی فضا, کون تجھ پر وہاں کرے گا جفا. تیرا اکبر بھی ہے اور تیرے چچا, سارے پہروں سے آزاد ہے الکما. اب تو پانی بھی مل جائے گا, چل سکینہ چلے کربلا. زخم سارے جگر کے دکھانے چلو, اپنے دکھڑے چچا کو سنانے چلو. جو ستم تم نے جھیلے بتانے چلو, خاک کربل کو مرہم منانے چلو. سارے زخموں کی لے لے دوا, چل سکینہ چلے کربلا. یوں تو ہر روز فرحان و مظہر, یوں ہی باپ سے بیٹی ملتی ہے خوابوں میں. زندگی کا یہی خواب تھا آخری, یوں لگا ساتھ بابا کے بولا ڈلی. چل بسی سن کے بس یہ صدا, چل سکینہ چلے کربلا ساتھ بابا کے.